अस्सलाम वालेकुम। आप मौलाना साहिबान के बयानात तो सुनते होंगे और सुनने भी चाहिए, क्योंकि ये हमें कुरान और सुन्नत सुनाते हैं। लेकिन कुछ मौलवी साहिबान ऐसे हैं जो कि कुरान और सुन्नत के नज़दीक भी नहीं जाते, खराफात और लुग़वियात और वाक़यात बयान करके दाद वसूल करते हैं और पैसा बटोर कर वापस चले जाते हैं। उन्हीं मौलवियों में से एक मौलवी है जिसकी वीडियो आपको दिखाना चाहता हूँ। सबसे पहले आप ये वीडियो देख लें। गुजरात की सरजमीन तो भारत में वो अनमोल सरजमीन है कि शाहे आलम बीमार हो जाए तो हुजूर उनकी शक्ल में पढ़ाने आ जाए। सुभान अल्लाह। ये पूरी दुनिया में किसी को ये शर्फ नहीं मिला, सिर्फ गुजरात को ये मिला है। सुभान अल्लाह। गुजरात को मिला। और गुजरातियों एक बात और तुमको बता दूं, हजरत शाहे आलम बीमार थे, अपने घर में सोच रहे थे बच्चों का नुकसान हो रहा है। ये आज के उलमा को दर्स दे रहा है शाहे आलम का ये पैगाम। बीमार थे, दिल में तकलीफ थी, बच्चों का नुकसान हो रहा है, बच्चों का नुकसान हो रहा है। इसी तकलीफ में हफ्ते बीत गए और बीतने के बाद जब दरसगाह में पहुंचे, यानी क्लासरूम में आए, अपनी मसनद पर खटिए पर बैठे और बच्चे से कहा बेटा पढ़ना शुरू करो। तो बच्चे 10 दिन आगे का सबक सुनाने लगे। हजरत शाहे आलम पूछते बेटा मैंने तो यहाँ तक पढ़ाया था, ये आगे कहाँ तुम पहुंच गए? कहा नहीं हुजूर आप तो डेली आते थे। फिर शाहे आलम ने कहा नहीं बेटा मैं तो बीमार था। कहा नहीं हुजूर आप तो डेली आया करते थे। हजरत शाहे आलम कहते बेटा मैंने यहाँ तक पढ़ाया था, वहां से पढ़ो। कहा नहीं हुजूर आप तो कोई दिन आपने नागा किया। जब 3 से 4 बार बच्चों ने इसरार किया, हजरत शाहे आलम आंखों को करके मुराकबे में चले गए और मुराकबे पर जाने के बाद अर्ज करते हैं ये मामला क्या था। तब तक रहमते दो जहां ने इशारा दिया, ए शाहे आलम तुम्हारी दर्द और तकलीफ को देख करके मुझे गवारा ना था, मैं मदीने से चला आया अहमदाबाद में तेरे बच्चों को पढ़ाने के लिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और सुनो ये आला हजरत इस वाक़ियों को लिखते हैं। और दोस्तों जब शाहे आलम को ये मुराकबे में इल्म हुआ, तुरंत खड़े हो गए और अपनी पलंग को हटा दिया। कहा आज से शाहे आलम इस पर नहीं बैठेगा। क्यों? इस पर तो रसूले दो आलम बैठ के गए हैं। और कहा बच्चों तुम अपनी किस्मत पर नाज करो, सुभान अल्लाह। अपनी तकदीर पर नाज करो। जब तक मैं ना आया था तो हमारे आका ने तुम्हें पढ़ाया था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वाह वाह। अब दोस्तों एक बात बताओ, क्या हुजूर कोई का रूप लेके आ सकते हैं? उलमा बैठे नहीं। आशिक बोल रहा है इश्क की दुनिया में, आशिकों के बीच में आशिक एक पैगाम दे रहा है। क्या मामला था? हुजूर कोई का रूप क्या ला सकते हैं? सारी दुनिया हुजूर के रूप से चल रही है, हुजूर के रंग से चल रही है। पता क्या चला? ये शाहे आलम कोई मामूली नहीं है। अगर शाहे आलम की हकीकत समझना चाहे तो इतना जानो, 10 दिन तक बच्चे समझ ना पाए कि शाहे आलम है कि रसूले दो आलम है। पता क्या चला? शाहे आलम हम सभी सरकारें दो आलम है। ये गुजरात की धरती को एजाज हासिल है कि जहां हुजूर ने खुद आकर के दर्स दिया हो। एक गुजरात। इस वीडियो में मौलवी साहब पहला शान तो ये बयान कर रहे हैं कि गुजरात का ये शान है कि शाही आलम यहाँ पर पैदा हुए। चले यहाँ तक होता तो दुरुस्त था, कोई बात नहीं थी। लेकिन आगे मौलवी ने इतनी बड़ी चवल मारी है कि लपेटना मुश्किल हो गया है। मौलवी को खुद पता नहीं चल रहा कि मैं क्या बयान कर रहा हूँ और क्या लोगों को सुना रहा हूँ। झूठ के पाँव नहीं होते। मौलवी साहब बयान करते हैं शाही आलम बीमार पड़ गए और उनके दिल में ये तकलीफ़ हुई कि तालिब इल्मों की पढ़ाई का हरज होगा। और 10 दिन वो पढ़ाने के लिए तशरीफ़ न लाए और 10 दिन के बाद आए तो तालिब इल्मों ने कहा कि आप तो रोज़ाना तशरीफ़ लाते रहे हैं। तो शाहे आलम ने कहा नहीं मैं तो 10 दिन के लिए बीमार था, मैं तो नहीं आया। लेकिन तालिब इल्मों ने कहा कि नहीं उस्ताद जी आप तो तशरीफ़ लाते रहे हैं। जब बच्चों ने ज़्यादा इसरार किया तो शाहे आलम मुराकबे में चले गए। जब होश आया तो कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मैं ही 10 दिन इन बच्चों को पढ़ाता रहा हूँ और इसी पलंग पर बैठ कर पढ़ाता रहा हूँ। जल्दी से उठे और कहा
آج کے بعد میں اس پلنگ پر نہیں بیٹھوں گا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مدینہ سے تشریف لائے تھے اور اس پلنگ پر بیٹھ کر انہوں نے بچوں کو تعلیم دی۔ دوستو، ان مولویوں نے سادہ لو قسم کے لوگوں کا ایمان بگاڑ کر رکھ دیا ہے اور لوگوں کا ایمان تباہ کر کے رکھ دیا ہے اور لوگوں کے ایمان پر بہت بڑا ڈاکہ ڈالتے ہیں۔ سب سے پہلے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مدینہ سے تشریف لائے، آپ کا عقیدہ کیا ہے؟ کبھی آپ کہتے ہیں کہ دم بدم پڑھو درود، حضرت جی ہیں یہاں موجود۔ کبھی آپ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہر جگہ پر حاضر ناظر ہیں اور ہمیں دیکھ رہے ہیں۔ کبھی کہتے ہو کہ سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، ہمارے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ۔ کبھی کہتے ہو سرکار تشریف لا رہے ہیں، کبھی کہتے ہو کہ ہر جگہ پر موجود ہیں، کبھی کہتے ہو کہ ہر محفل میں تشریف فرما ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے تو تم اپنا عقیدہ ظاہر کرو کہ تمہارا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلق عقیدہ کیا ہے؟ کیا وہ ہر جگہ پر موجود ہیں یا پھر وہ مدینہ سے محفل میں تشریف لاتے ہیں؟ اور اگر تمہارے بقول مدینہ سے شاہ عالم جو کہ اللہ کے ولی تھے ان کے لیے مدینہ سے تشریف لائے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اپنے لخت جگر حضرت فاطمہ الزہرا جب رو رہی تھیں، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جانے کا غم تھا، اس وقت نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قبر سے ہاتھ بھی نہیں نکالا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھیں اور انہیں حوصلہ دیں۔ اگر ایک ولی کی شان اتنی بڑھائی جا رہی ہے کہ شاہ عالم کے لیے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینہ سے تشریف لائے، کچھ خدا کا خوف کر لو یار، کچھ خدا کا خوف کر لو۔ تم نے تو لوگوں کو بھیڑ بکریاں سمجھا ہوا ہے اور انہیں چرا رہے ہو، جس طرف چاہا انہیں موڑ دیا اور لوگوں کو الو بنا رکھا ہے۔ اور مولوی صاحب گلا پھاڑ پھاڑ کر ایسے بیان کر رہے ہیں کہ یہ بڑی حقیقت بیان کر رہے ہیں اور لوگوں کو قرآن و سنت سکھا رہے ہیں اور سمجھا رہے ہیں، اور لوگ ہیں کہ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، واہ کیا شان ہے، شان اولیاء اللہ۔ لیکن ان سادہ قسم کے لوگوں کو کیا پتا کہ آپ کے ایمان پر اتنا بڑا ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے۔ اور یہ مولوی نہیں، بھیڑیے ہیں جو کہ عوام کو قرآن و سنت بھی نہیں سمجھاتے اور سکھاتے، اور انہیں سب پتا ہوتا ہے لیکن حقیقت واضح نہیں کرتے۔ یہ بھیڑیے ہیں، یہ مولوی نہیں ہیں جو کہ لوگوں کے ایمان پر ڈاکہ ڈالتے ہیں۔ دوستو، مسلمانوں کا عقیدہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ سے سنتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے علم کے لحاظ سے ہر جگہ پر موجود ہوتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب سے اس دنیا سے رخصت ہوئے ہیں وہ جنت میں اعلیٰ مقام پر زندہ ہیں اور ان کا اس دنیا کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ جو بھی دنیا سے چلا جاتا ہے، چاہے کوئی نبی ہوتا ہے، ولی ہوتا ہے، غوث قطب ابدال ہوتا ہے، کوئی کتنا بھی بڑا ہو، اس کا اس دنیا سے پھر تعلق کوئی نہیں رہتا، وہ جنت میں زندہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا کہ مردے اور زندے کبھی برابر نہیں ہو سکتے، اور تم ہو کہ لوگوں کو جھوٹ سناتے ہو کہ ایک فوت شدہ انسان جس پر موت واقع ہو چکی ہے وہ مدینہ سے قبر سے اٹھ کر شاہ عالم کے لیے گجرات آ گیا۔ کچھ خدا کا خوف کرو، لوگوں کے ایمان کو بچاؤ، اپنے ایمان کو بھی بچاؤ، اپنی آخرت کی فکر کرو اور لوگوں کی آخرت کی بھی فکر کرو۔ تو بتانے کا مقصد یہی تھا کہ یہ جو واقعات بیان کیے جاتے ہیں، جس طرح کہ یہ واقعہ بیان کیا گیا ہے اور اولیاء کرام پر تھوپا گیا ہے اور انبیاء کی گستاخی کی گئی ہے، اس کا حقیقت سے اور دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر اسلام کو سمجھنا چاہتے ہو، قرآن پڑھو، حدیث پڑھو، تمہیں اسلام کی سمجھ آئے گی۔ ان مولویوں کے پیچھے لگے رہو گے تو اپنا ایمان ضائع کر بیٹھو گے۔ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت نصیب فرمائے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنے بابیاں دی بات نو مننا چاہے غلط ہوئے، اپنے بزرگاں دی بات نو مننا چاہے غلط ہوئے، اپنے پیر دی بات نو مننا چے جائے کہ غلط ہوئے، مگر مخالف دی بات چے جائے کہ سچی بھی ہوئے اس نو ٹھکرا دیونا، اس بات نو آکھیا جاندا ہے فرقہ واری۔ جھوٹ نو من لینا ہے کیونکہ میرے بزرگ نے آکھیا، جھوٹ نو من لینا ہے کیونکہ میرے اکابرین نے آکھیا، مگر جدو بیان کرن والا اللہ دے قرآن دی دلیل پیش کریندا ہے یا پیارے پیغمبر دا سچا فرمان پیش کریندا ہے تا اے منن واسطے تیار نہیں ہوندا، انجے سمجھو اے فرقے والی لعنت دے اندر مبتلا ہو جائے۔ اور فرقے دے بارے
جیڑے لوگ اج فرقہ واریت دا شکار ہیں، مثلا میں نہ چاہ کے آکھاں الحمدللہ مینوں پاکستان دے اندر کسے دا بھی ڈر کوئی نہیں، میں نہ چاہ کے آکھاں اور میں چاہندا کہ پاکستان دی عدالت میرے اس بیان دے اتے نوٹس جاری کر کے مینوں عدالت دے اندر طلب کرے کہ میں علل اعلان اس چیز دا اظہار کر رہا کہ جڑا بندہ فرقہ واریت دے اندر شامل ہویا ہے انجے سمجھو دار اسلام چوں خارج ہو چکا ہے، کیونکہ قرآن پاک دی نص دا انکار کر رہا ہے۔ چاہے کوئی اپنے آپ نو اہل حدیث سڑاون والا ہے، اپنے آپ نو دیوبندی سڑاون والا ہے، اپنے آپ نو بریلوی سڑاون والا ہے، میں علل اعلان فتوہ لگا رہا کیونکہ اللہ رب العزت نے مذہب بھیجے ہے تو سچا مذہب اسلام بھیجے ہے، اور اس مذہب اسلام تے چلن والے دا نا اللہ نے مسلمان رکھا۔ ہن جیڑا اپنے آپ نو مسلمان نہ سڑاوے، دیوبندی، بریلوی، شیعہ، اہل حدیث، نقشبندی، سوروردی، قادری، پادری، اچا جھکا سڑائے، انجے سمجھو او بندہ مسلمان ہے۔ توجہ ہے نا؟